अस्सलाम वालेकुम दोस्तान अजीज़, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मेरा जो ये तुर्की का टूर है ये अल्हम्दुलिल्लाह रमा दवा है। उसी दौरान फिर मैंने ये रिकॉर्डिंग आप लोगों के लिए की है। जो लोग मुस्तहिक हैं, जॉब सीकर्स हैं या जो भी असामियाँ ढूंढते हैं या कोई अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढते हैं, हालांकि ये मेरा टूर वैसे तो डिफरेंट नौयत का है, व्लॉगिंग का है, फोटोग्राफी का है, मगर मैं फिर भी कोशिश करता हूँ कि जहाँ कोई आप लोगों के लिए, अपने भाई बहनों के लिए अपॉर्चुनिटी नज़र आए, आप लोगों को फ़ौरन आगाह कर दूँ। तो ये वीडियो भी मैं उसी हवाले से आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। इत्तेफाक से मैं कुनिया शहर में हूँ। मौलाना रूमी जो गुजरे हैं, जलालुद्दीन रूमी, उनके हवाले से ये शहर बहुत मशहूर है। उनका मज़ार है, उनकी कब्र है यहाँ पे, जो अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस वक्त कवर कर रहा हूँ। आप लोगों को बहुत जल्द दिखाऊंगा, मगर उससे पहले मैं आप लोगों को बताता चलूँ कुछ अपॉर्चुनिटीज़ मेरे सामने आई हैं कि आपके लिए एक जॉब देखी है, उसके बारे में बताना है। तुर्की के अंदर आप लोगों को, ईरान के अंदर बेतहाशा जॉब के बारे में मैंने बताया है, बताता भी रहूंगा, मगर इसी सिलसिले में मुझे खुद अप्रोच किया किसी ने इस जॉब के बारे में जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ। बहुत अच्छी जॉब है, बहुत आसान जॉब है, मर्द औरत कोई भी कर सकता है। कोई खास तालीम की इसमें ज़रूरत नहीं है, कोई खास एक्सपीरियंस की इसमें ज़रूरत नहीं है। दो तीन चीज़ें जो मैं भी आपको आगे वीडियो में बता रहा हूँ। बहुत आसान ये जॉब है। तुर्की के अंदर क्या सैलरी है, किस तरह अप्लाई करना है, जॉब की सारी डिटेल्स, ये सारा मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। इसीलिए इस वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट। अगर आप लोग इस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं तो मैं मालूमात फराहम करने वाला हूँ, वरना अक्सर ये होता है कि जो वीडियो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ उसमें जो बताता हूँ वही फिर आप लोग पूछ भी रहे होते हैं। तो इस वीडियो को बहुत गौर से एंड तक देखें ताकि तमाम मालूमात आपको A to Z जो मुझे पता चली हैं वो मैं आपको पास कर दूं। जैसा कि मैंने आपको कहा, बेइंतहा आसानी से आप ये जॉब हासिल कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, बगैर किसी एक्सपीरियंस के, बगैर किसी स्पेशल पढ़ाई के। सिर्फ एक छोटी सी प्रॉब्लम है, सिर्फ एक छोटी सी प्रॉब्लम है, उसका मेरे पास फिर सोल्यूशन भी है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मैं कोई भी प्रॉब्लम आपको बगैर सोल्यूशन के नहीं बताता हूँ। वो फिर मैं अभी आगे जाके उसका सोल्यूशन बताता हूँ। उसके अलावा इसी वीडियो में मैं आपको अभी ओनर से भी मिलाऊंगा और इसी वीडियो में वो जगह भी बताऊंगा जहाँ पे आपको जॉब करनी होगी। तो सबसे पहले तो कुछ लोग मुझसे ये भी पूछेंगे कि तुर्की के कैसे हालात हैं, यहाँ पर जॉब के कैसे हालात हैं, और ख़ुद तुर्की कैसा है रहने के लिए, जॉब करने के लिए। तो भाई तुर्की जो बेसिकली, तुर्की बहुत अच्छा कंट्री है, बहुत सेफ कंट्री है। सबसे अच्छी बात यह कि मुस्लिम कंट्री है, तो हमारा जो कल्चर है वो भी है यहाँ पर आपको मिलेगा। मस्जिदें हैं, बड़ी बड़ी बेहतरीन दुनिया की मस्जिदें तुर्की के अंदर हैं। बहुत खूबसूरत टूरिस्ट कंट्री है, तो इसी वजह से यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। पाकिस्तानी कम्युनिटी भी बहुत ज़्यादा है, तो उसी एतबार से मैं आपको ये जॉब बता रहा हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि तुर्की के अंदर स्पेंडिंग वर्सेस अर्निंग बैलेंस है, मतलब जो आप कमा रहे हैं और जो आप खर्च कर रहे हैं, उसके बाद जो सेव कर रहे हैं, वो एक अच्छा बैलेंस है। क्योंकि तनख्वाहें यहाँ पे ज़्यादा हैं, पाकिस्तान से 2 गुना ज़्यादा महंगाई है यहाँ पर। मगर पाकिस्तान में अगर आपको एक चीज़ 100 रुपए की है तो यहाँ वो 200 रुपए की अगर मिलती है, क्योंकि पेट्रोल के रेट यहाँ पे ज़्यादा हैं, तो तनख्वाह भी उसी हिसाब से मिलती है। यानी आपको लाखों में तनख्वाह भी मिलती है। एक जो मिनिमम तनख्वाह है वो भी आपको लाखों में मिलती है, मतलब जो मजदूर की तनख्वाह है वो भी आपको लाखों में मिलती है। पाकिस्तान में क्या है, स्पेंडिंग ज़्यादा है, तनख्वाहें कम है। तुर्की में क्या है, स्पेंडिंग और तनख्वाह जरा सा बैलेंस है, बेहतर है। तो इसी वजह से ये जॉब आप लोगों को अच्छी लगती है। फिर मैं अभी बताता हूँ कि फिर आप सेविंग कितनी कर सकते हैं, खर्चे आपके कितने आ सकते हैं। जो सबसे ज्यादा मैंने इस चीज को देखा है तुर्की के, मैं तकरीबन 17 शहर घूम रहा हूँ, वो वहां पे जो मैंने लोगों से इंटरेक्शन किया है, लोगों से बात की है, तो नंबर 1 चीज जो मैंने देखी है, पाकिस्तानियों को पसंद करते हैं। तुर्की जो है वो यूरोप और एशिया का गेटवे है, यानी यहाँ से एशिया खत्म हो जाता है और यूरोप शुरू हो जाता है। इस्तांबुल वैसे ही यूरोप में आता है, तो इस वजह से तुर्की को यूरोप का गेटवे कहते हैं। तो इसलिए यूरोपियंस भी बहुत आते हैं और यहाँ का कल्चर कुछ कुछ यूरोप वाला भी है। मगर कुनिया शहर जो है वो बहुत रिलीजियस सिटी है। यहाँ का इन्वायरमेंट इस्तांबुल और दूसरी जगहों से बेहतर देखा है, तो यहाँ पे जॉब्स वगैरह भी करने में औरतों को या मर्दों को आसानी अपने कल्चर की नजर आती है। खासतौर पर पाकिस्तानियों को यहाँ पे बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है। मैं गया हूँ, मैंने खुद किसी से नहीं पूछा, मुझसे लोगों ने पूछा कि भाई अगर किसी पाकिस्तानी को जॉब चाहिए, तो मैंने कहा व्हाई नॉट, मैं तो काम यही करता हूँ, आप लोगों को अपने चैनल पे बताता रहता हूँ जॉब्स का। तो अब बात कर लेते हैं जॉब के बारे में। जॉब जो है, ये जॉब ओपनिंग तुर्की के अंदर जो हमारे पाकिस्तानी या तुर्की के बाहर कोई भी ये जॉब अप्लाई कर सकता है। बहुत बेसिक एजुकेशन चाहिए आपको, कोई इसकी कोई हाई फाई रेज्यूमा नहीं चाहिए। अगर आपको नॉर्मल चीजें आती हैं, बेसिक स्किल्स आते हैं, हिसाब किताब आता है, बेसिक इंग्लिश आती है, तो ये जॉब आप आराम से कर सकते हैं। ये एक स्मॉल बिजनेस है, बहुत बड़ा बिजनेस नहीं है, मगर ओनर बहुत अच्छा, ईमानदार और शरीफ आदमी है जिसने मुझे अप्रोच किया इस जॉब के लिए। और सबसे बड़ी बात ये जो जगह है जॉब की, ये मौलाना रूमी जो है उनका जो मज़ार है, सारा एरिया है, टूरिज्म का एरिया है, उसके बिल्कुल सामने। और फिर इस जॉब में आपको खाना पानी भी दिया जाएगा। हो सकता है, ये ओनर बहुत अच्छा ओनर है, मैं अभी आपसे मिलवाता हूँ, अभी इसी वीडियो में मिलवाता हूँ इस ओनर से आपको। ये
آپ کو ہو سکتا ہے ریزیڈنس رہائش بھی دے, آپ کو پروسیس وغیرہ سب کروائے گا, ویزا وغیرہ ساری چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ اس میں, تو وہ ایک بہت اچھی چیز ہے. اب بات کر لیتے ہیں کہ جاب کیا ہے اور سیلری کتنی ہے. تو بھائی جاب ہے, یہ دکانداری کی جاب ہے. اس کی ایک سووینئر اور سوغات کی, اس کی 2 دکانیں, 2 جابز ہیں اس کے پاس, تو 2 لوکیشنز ہیں اور بہت آسان کام ہے. اگر آپ کو کسی بھی قسم کا دکانداری کا ایکسپیرینس ہے پھر تو بہت ہی اچھی بات ہے. اس کے علاوہ کچھ بھی کوئی ایسا خاص کام نہیں ہے آپ کو کہ اس میں بڑا کوئی ریزیومہ چاہیے یا ایکسپیرینس چاہیے. اب بات کر لیتے ہیں تنخواہ کتنی ہے. اس جاب کی تنخواہ ہے $650 کے نزدیک, $630 سے $650. اب آپ کہیں گے کہ پاکستانی کتنے بنتے ہیں, تو تقریباً 2 لاکھ کے قریب. اس اسٹارٹنگ سیلری 1.25 لاکھ ہے, تو وہ آگے ظاہر ہے بڑھائے گا بھی. سب سے اچھی بات یہ ہے کہ کھانا پانی آپ کو یہ دے گا. اونر بہت اچھا ہے جو میں ابھی آپ کو ملوانے والا. اب بات کرتے ہیں کہ اس کو اپلائی کیسے کریں گے. اپلائی کرنے کے لیے آپ کو میں ڈسکرپشن میں پورا ایڈریس, واٹس ایپ نمبر, لوکیشن, ساری چیزیں مہیا کر رہا ہوں. آپ کو صرف اونر سے بات کرنی ہے, آپ کو صرف اس کو بتانا ہے, بے شک میرا نام لے لیں, کہ میرا اسکرین شاٹ دکھا دیں, یہ اس ویڈیو کا حوالہ بھی آپ دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اس سے کہیں کہ میں حاضر ہوں, ہم اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں, بتائیے. ظاہر ہے ایک آدمی تو نہیں ہوگا, اس ویڈیو دیکھ کے بہت سارے لوگ ہوں گے. بندے اس کو 1 یا 2 چاہیے, ہو سکتا ہے اس کے ریفرنس سے اور لوگوں کو بھی چاہیے, مگر پاکستانیوں کو وہ بہت زیادہ پسند کرتا ہے. عزت آپ کے ہاتھ میں ہے, عزت رکھ لیجیے گا, تنگ نہیں کیجیے گا. آپ جب اس سے کمیونیکیٹ کریں گے واٹس ایپ کے تھرو یا کسی بھی کانٹیکٹ کے تھرو, جو میں نیچے آپ کو لکھ دوں گا, کارڈ بھی اس کا آپ کو سامنے دکھا دیتا ہوں, آپ پھر اس سے صرف جس طرح رابطہ کرتے ہیں, ایک نارمل سی جاب ہے, کوئی ایسا پیپر ورک اس میں شامل نہیں ہے. صرف آپ سے یہ کہیں گے کہ میں پاکستانی ہوں, مجھے جاب چاہیے. پھر آگے سے وہ جانے آپ جانے, یہاں سے اب آپ کو سنبھالنا ہوگا. میں اس میں مطلب صرف ایک کمیونیکیٹر ہوں, میں صرف آپ کو میسج کر دے رہا ہوں کہ یہ جاب ہے, ایسا ہے. میرا اس سے کوئی نہ کوئی کمیشن ہے, نہ میں نے اس سے پیسے لیے ہیں, نہ میں آپ لوگوں سے کبھی پیسے لیتا ہوں. میں کبھی کسی سے کوئی کمیشن, کوئی پیسے نہیں لیتا. صرف یہ فی سبیل اللہ آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. میری پچھلی جتنی بھی جابز ہیں ایران کی یا جہاں پہ بھی, وہ صرف میں ایز اے انفارمیشن آپ کو بتاتا ہوں. میرا اس میں کوئی تعلق نہیں ہے, نہ میں اونر کا کوئی وہ بھانجا بھتیجا ہوں. مجھے ملا, مجھے اس نے بتایا, میں نے آپ لوگوں کو بتایا. آگے آپ لوگوں کو کس طرح سے رابطہ کرنا ہے وہ سارے کانٹیکٹس آپ کو دے دیے ہیں. اب ایک چھوٹی سی پرابلم میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہے. السلام علیکم دوستان عزیز, یہاں پہ میں آیا ہوں مولانا کے بالکل سامنے. بہت اچھی ایک دکان ہے جس میں یہ سارے سوغات اور سووینئرز آپ کو مل رہے ہیں. اچھا جی, آپ لوگوں کو ہمیشہ جابس کی تلاش ہوتی ہے, تو یہاں کے اونر آغا نے یہاں مجھے پوچھا کہ اگر کوئی پاکستان کراچی کا کام کرنے والا ہو تو مجھے ضرور بتائیں, میں اچھی تنخواہ بھی دوں گا اور یہاں پر فیسیلیٹیٹ کروں گا. تو رائٹ اوے, السلام علیکم, رائٹ اوے آغا نے پیشکش کی ہے کہ اگر مجھے کام کرنے والا پاکستانی چاہیے کراچی. اوکے, یہ ان کے کارڈ ہیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں میں سے اگر کسی کو ترکی میں کام کرنا ہے, کونیا کے اندر, تو پھر آپ سے کانٹیکٹ ہم آہنگی کریں گے. اب وہ پرابلم کیا ہے, وہ یہ ہے کہ ترکی لینگویج بڑی ضروری ہے. اب لینگویج کسی کو بھی نہیں آتی ترکش, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس کا سلوشن یہ ہے, آپ پہلے اس سے بات کریں اور پھر وہی آپ کو دکانداری کے ساتھ ساتھ سکھائے گا. اچھی بات یہ ہے کہ یہ ٹورسٹ ایریا ہے, تو یہاں پہ امریکن اور پوری دنیا سے ٹورسٹ آتے ہیں. تو آپ کو اگر بیسک انگلش آتی ہے تو کام چل جائے گا, مگر ترکیوں کو انگلش نہیں آتی, تو اسی لیے شاید اس کو یہ بندہ بھی چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جب آپ کام کریں گے تو وہ آپ کو ترکی سکھا دے گا. ترکی سیکھنا اگر وہاں رہ کے مجبوری ہوگی تو آپ سیکھ جائیں گے. تو یہ سلوشن کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. پرابلم ہے ترکش کی, آپ لوگ یہ پوچھیں گے کہ ہم کیسے سیکھیں گے, وہ آپ کو کوئی کورس وورس نہیں لینا ہوگا, ساتھ ساتھ کام کرتے کرتے آپ لوگوں کو ترکش لینگویج آ جائے گی. سب سے امپورٹنٹ چیز, بہت سارے میرے پاس سوال آ رہے ہیں کہ یہ 1 امام رضا کوائنہ ونر ہے, یہ کیوں رکا ہوا ہے, زیارت ونر کیوں رکا ہوا ہے. تو میں بتا دوں کہ میں 1 مہینے سے ترکش ٹور پہ چل رہا ہوں, اور اس وجہ سے یہ کام میں نے اس وقت سسپینڈ کیا ہوا ہے. انشاءاللہ آپ لوگوں کو بہت جلد دوبارہ اس سروس کو ریزیوم کریں گے. آپ لوگ کمنٹ کرتے رہیں, آپ لوگ سبسکرائب کرتے رہیں, جو جو طریقے آپ کو بتائے ہیں, مطلب سارے میرے چینلز کو سبسکرائب کرنا, فالو کرنا, واٹس ایپ چینل کو فالو کرنا, ٹک ٹاک, فیس بک کو فالو کرنا, انسٹاگرام کو کمنٹ میں اپنا نام لکھنا, وہ کرتے رہیں. انہی ساری ویڈیوز میں آپ کے نام لے کے قرآن دازی میں ڈال کے بہت جلد میں یہ سروس انشاءاللہ دوبارہ سے ریزیوم کروں گا. ہو سکتا ہے اگلی ویڈیو سے ریزیوم کر دوں. اور اس کے بعد زیارت ونر کے لیے بھی میرے پاس ایک اب اپرچونٹی آئی ہے, تو مشہد میں بہت جلد ایک زیارت ونر ایران کا
میں اناؤنس کرنے والا ہوں اس چینل پر, اور یہ شاید اگلی ویڈیو میں ہی ہو جائے. ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ میرا اس جاب سے کوئی کمیشن کچھ نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی بھی قسم کی مجھ سے کانٹیکٹ ہو رہے ہیں, 1000 میسیجز روز آتے ہیں, تو مجھ سے کانٹیکٹ کرنے کے لیے جو بھی ریزن آپ بتاتے ہیں, اگر وہ ریزن ویلڈ ہوتا ہے تو آپ کو رپلائی آ جاتا ہے. مجھ سے کانٹیکٹ کرنے کے لیے میں مطلب آئی چارج منی, کال فیس ہوتی ہے یا اپوائنٹمنٹ فیس ہوتی ہے مجھ سے بات کرنے کے لیے. اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ ویسے تو آن لائن ہر چیز میں آپ لوگوں کو فری پرووائڈ کرتا ہوں, مگر اول تو میں اکثر وقت ہی نہیں دے پاتا ہوں, معذرت کر لیتا ہوں, مگر جب وقت دیتا ہوں تو اس پہ پھر میرا مینیجر آپ کی کال بک کراتا ہے. اس کے ایک منیمم سے مارجنل سے چارجز ہیں اور وہ آپ کو دینے ہوتے ہیں, تب جا کے میں آپ کو اویلیبل ہو سکتا ہوں, آپ سے میٹنگ کر سکتا ہوں, آپ سے بات کر سکتا ہوں, آپ سے اپوائنٹمنٹ کر سکتا ہوں. تو فی الحال امید ہے کہ یہ ایک آپ کو اپرچونٹی پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ بہت جلد اب میں حاضر ہوں گا اور ویڈیوز آنی شروع ہو جائیں گی. میری صرف اتنی سی گزارش ہے کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں, اس ویڈیو کو سبسکرائب کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ہیلپ ملے ہمارے اس چینل سے. فی الوقت کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اگلی ویڈیو تک خدا حافظ.